नाज़रीन, यकम ज़ुल्हज सन 2 हिजरी को मौला कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का अक़द सदीक़ा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा से हुआ और उसके तकरीबन 9.5 माह के बाद 15 रमज़ानुल मुबारक सन 3 हिजरी को इमामत व विलायत के दूसरे मोती हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई, जिसके बारे में जनाब उम्मुल फ़ज़ल ने यह ख्वाब देखा था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस का एक टुकड़ा मेरी गोद में आ गया है, और सख्त परेशान थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ख्वाब की ये ताबीर बताई कि अनकरीब मेरी बेटी फातिमा के यहाँ फर्जंद पैदा होने वाला है और उसकी तरबियत का शर्फ तुम्हें हासिल होगा। विलादत के मौके पर नाम रखने की रस्म में ना हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने सबकत की और ना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने। खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही इलाही का इंतजार किया और जिब्राइल अमीन ये पैगाम लेकर आए कि अली बमंज़िल हारून है, तो उनके फर्जंद का नाम हारून के फर्जंद के नाम पर शब्बर रख दिया, या अरबी जुबान के एतबार से हसन, और इस तरह हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के इस पहले फर्जंद का नाम हसन तय हो गया और यह नाम खजाना कुदरत से अता किया गया था और उससे पहले ये नाम किसी का भी न था। आपके अलकाबात ग्रामी में ज़की, तैयब, सिब्त रसूल और नफ्स रसूल और सैयद मशहूर तरीन अलकाबात हैं। आपकी कुनियत अबू मोहम्मद, जिसका तज़किरा मुसलसल रिवायात और ज़ियारात में वारिद हुआ है। विलादत के बाद सबसे पहले ग़िज़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से हासिल की, जो ज़ाहिरी एतबार से असर रिसालत के मुंतकिल करने का एक ज़रिया थी। अकीक़ा की रस्म भी खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा की और इस मुबारक रस्म या सुन्नत रसूल का आगाज़ हो गया। नाज़रीन, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत का ज़माना वो था जब मुसलमान जंग ओहद की तैयारियों में मसरूफ़ थे, और इस तरह आपने आम बच्चों के एतबार से लाशऊरी दौर में और इमामत के एतबार से मुकम्मल तौर पर शऊरी एतबार से सबसे पहले असहाबे बावफा की बेवफाई का सामना किया, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान में तकरीबन तनहा खड़े थे और माल गनीमत के लालचियों ने उन्हें फौज दुश्मन के हवाले करके अपनी जान बचा ली थी और उन्होंने मुतअद्दिद ज़ख्मों की अज़ियत बर्दाश्त की, और फिर यही नक्श अव्वल आपकी ज़िंदगी का नक्श आखिर भी बन गया। नाज़रीन, सन 9 हिजरी में इस्लाम के सदाकत के मार्के में पहले हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने बराह रास्त शिरकत की और सबसे आगे आगे रहे। ये मार्का इस्लाम और ईसाईयत के दरमियान था, जिसे मुबाहिला के नाम से याद किया जाता है। हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम कमसनी की बिना पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली पकड़ कर चल रहे थे, या फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये समझा रहे थे कि आज मैं इसे सहारा दे रहा हूँ, कल ये मेरे दीन इस्लाम को सहारा देगा। नाज़रीन, सन 11 हिजरी 28 सफ़र को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल फरमाया और हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी के पहले अजीम हादसे से दोचार हुए। इसी साल में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के 75 या 95 दिन के बाद मादर ग्रामी की शहादत का अलमिया बर्दाश्त किया। इस 7 साल के वक्फे में इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ कारनामे देखने में आए और उनके मुख्तलिफ फ़ज़ाइल व कमालात का इजहार होता रहा। आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअक्किफ़ की तर्जमानी सदीक़ा ताहिरा से किया करते थे, और एक दिन हज़रत अली अलैहिस्सलाम भी पसे पर्दा उस तर्जमानी के सुनने में शरीक हुए, तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के बयान में फ़र्क आ गया और अर्ज़ करने लगे कि ए मादर ग्रामी, आज ज़ुबान में वो रवानी नहीं जो पहले थी, ऐसे लगता है कि कोई सरदार मुझे देख रहा है। नाज़रीन, एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सदके के खुरमे रखे थे। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की नज़र पड़ गई तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटे, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि सदका हम अहले बैत पर हराम है? जिससे अल्लामा हजर अस्कलानी ने इस्तिंबात किया है कि इमाम हसन आगोश मादर से लोह महफूज का मुतालिया किया करते थे। रिवायात के मुताबिक इमाम हसन अलैहिस्सलाम एक बार सजदा की हालत में पुश्ते रसूल पे आ गए थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे को तूल दिया और इमाम हसन को पुश्त से उतारना गवारा न किया। रिवायात के मुताबिक एक बार इमाम हसन अलैहिस्सलाम मस्जिद में आकर गिर पड़े तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे को कता करके मिंबर से उतर कर आपको उठा लिया और फरमाया कि ये मेरा फर्जंद सैयद है। आप जिस तरह मैदान मुबाहिला में सबसे आगे थे, इसी तरह किसाई जमानी के नीचे जमा होने वाले अफराद में भी सबसे आगे थे। असदुल गाबा की रिवायत के मुताबिक आप एक बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर थे कि किसी सहाबी ने मुबारकबाद दी कि क्या सवारी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टोक कर फरमाया, ये कहो कि क्या अच्छे सवार है, और इस तरह सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह वाज़े कर दिया कि
سواری بن جانا شرف نہیں بلکہ دوش رسالت کا سوار بن جانا باعث شرف ہے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کے بچپنے کا زمانہ تھا۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت تھا۔ ایک شخص نے خلیفۃ المسلمین سے سوال کیا کہ حالات احرام میں شتر مرغ کے انڈے کھا لیے ہیں تو کیا کفارہ دینا ہوگا؟ آپ نے مسئلے کو حضرت عبد الرحمن بن عوف کے حوالے کر دیا۔ اس مسئلے کی سنگینی کو دیکھ کر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اسے حضرت علی علیہ السلام کے حوالے کر دیا۔ آپ نے حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کو جواب دینے کا حکم دیا۔ امام نے فرمایا کہ اونٹنیوں پر اتنی ہی مقدار میں اونٹ چھوڑ دیے جائیں اور جو بچے پیدا ہوں انہیں خانہ خدا کے حوالے کر دیا جائے۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ فرزند، بعض انڈے خراب بھی تو ہو سکتے ہیں۔ عرض کیا بے شک، لیکن بعض حمل ضائع بھی تو ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ واقعہ مناقب ابن شہر عاشوب میں روایت کیا گیا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام مقام رہبہ میں تھے۔ ایک شخص نے آ کر اظہار خلوص کیا، فرمایا تو میرا دوست نہیں، فلاں کا جاسوس ہے، اور اس سے بادشاہ روم نے چند سوالات کیے ہیں۔ وہ ان کے جوابات سے عاجز تھا تو اس نے تجھے روانہ کیا۔ پھر امام حسن مجتبی علیہ السلام کو جواب دینے کا حکم دیا۔ سوالات یہ تھے کہ حق و باطل کا فرق کیا ہے، زمین و آسمان کا فاصلہ کیا ہے، مشرق و مغرب کی مسافت کتنی ہے، خنسا کسے کہتے ہیں اور اس کی شناخت کا ذریعہ کیا ہے، وہ 10 اشیاء کون سی ہیں، کتنی ہیں جن میں سے ہر ایک دوسرے سے قوی تر ہے۔ آپ نے بالترتیب فرمایا کہ حق و باطل کا فاصلہ 4 انگشت کے برابر ہے کہ جسے اپنی آنکھ سے دیکھا وہ حق ہے اور جسے صرف سنا وہ ناقابل اعتبار ہے۔ زمین و آسمان کا فاصلہ بقدر آہ مظلوم ہے کہ اسے وہی طے کر سکتی ہے۔ مشرق و مغرب کا فاصلہ بقدر سیر آفتاب ہے کہ وہ ایک دن میں اسے طے کرتا ہے۔ خنسا اس انسان کو کہتے ہیں کہ جس کے مرد اور عورت ہونے کا معاملہ مشتبہ ہو۔ اس کا پہلا حل یہ ہے کہ جوانی میں اعضاء کی ساخت دیکھی جائے، وہ بھی غیر واضح ہو تو پھر پیشاب کرنے کا انداز دیکھ کر اس کے مرد یا عورت ہونے کا فیصلہ کر لیا جائے۔ 10 اشیاء میں ایک سخت شے پتھر ہے جس سے شدید تر وہ لوہا ہے جو اسے توڑ دیتا ہے، اور اس سے قوی تر وہ آگ ہے جو اسے جلا دیتی ہے، اور اس سے قوی تر وہ پانی ہے جو اسے بجھا دیتا ہے، اور اس سے زیادہ قوی تر وہ بادل ہے جو اسے اٹھائے پھرتا ہے، اور اس سے طاقتور وہ ہوا ہے جس کے کاندھوں پر یہ بادل رہتا ہے، اور اس سے زیادہ قوی تر وہ فرشتہ ہے جو ہوا کو حرکت دیتا ہے، اور اس سے زیادہ قوی تر فرشتہ موت ہے جو اسے بھی موت دے گا، اور اس سے زیادہ مضبوط وہ موت ہے جس سے وہ بھی بچ نہ سکے گا، اور اس سے قوی تر وہ حکم خدا ہے جو موت پر بھی حکمرانی کرتا ہے۔ امام حسن علیہ السلام کے ان جوابات میں عظیم ترین علمی، سیاسی اور اجتماعی نکات پائے جاتے ہیں جن میں آپ نے ہر جواب سے سامعین کو ہر ایک اہم مسئلے کی طرف متوجہ کرانا چاہا تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہو سکے۔ ناظرین، بادشاہ روم نے حضرت علی علیہ السلام اور معاویہ ابن ابی سفیان کے اختلافات کا ذکر سنا تو چاہا کہ دونوں کے نمائندوں کو بلا کر صورتحال کا اندازہ کرے۔ چنانچہ اس نے فریقین کے نمائندے طلب کیے۔ معاویہ نے یزید کو بھیجا اور حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے امام حسن کو۔ یزید نے بادشاہ روم کی دستبوسی کی اور امام حسن علیہ السلام نے شکر پروردگار ادا کیا۔ بادشاہ روم نے چند تصویریں نکالی جن کا کوئی شناخت کرنے والا نہ تھا۔ آپ نے فرمایا یہ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل اور حضرت شعیب علیہ السلام کی تصویریں ہیں، اور ایک تصویر کو دیکھ کر رو دیے کہ یہ میرے جد بزرگوار کی تصویر ہے۔ جس پر بادشاہ روم نے عجیب و غریب سوال کیا کہ وہ کون سی مخلوق ہے جو بغیر ماں باپ اور نر و مادہ کے پیدا ہوئی ہے۔ آپ نے فرمایا وہ 7 مخلوقات ہیں جن میں حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام، فدیہ اسماعیل کا دمبا، جناب صالح علیہ السلام کی ناکہ، جناب موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا، ابلیس وہ کوا جس نے قابیل کو دفن کرنے کا طریقہ سکھایا تھا، جس پر بادشاہ روم بے حد خوش ہوا اور اس نے آپ کو تحفے تحائف کا نذرانہ پیش کیا۔ ناظرین، یہ واقعہ تفسیر علی بن ابراہیم قمی سے پیش کیا گیا ہے۔ امام حسن مجتبی علیہ السلام اخلاق کریمانہ کی اس وسعت کے مالک تھے کہ خلق حسن ایک محاورہ کی حیثیت رکھتا تھا۔ گھر کی خادمہ سے شوربہ کپڑے پر گر گیا تو آپ نے سزا دینے کی بجائے اسے راہ خدا میں آزاد کر دیا تاکہ اسے کنیز ہونے اور کنیز ہونے کی بنا پر قابل تعزیر ہونے کا احساس پیدا نہ ہو۔ ایک مرتبہ ایک مرد شامی نے راستہ روک کر برا بھلا کہا تو آپ نے فرمایا کہ اس بات کی ضرورت نہیں ہے، تجھے غذا کی ضرورت ہو تو وہ حاضر ہے، لباس کی ضرورت ہو تو وہ حاضر ہے، سواری کی ضرورت ہو تو یہ سواری حاضر ہے۔ وہ اپنی اس حرکت پر بے حد شرمندہ ہوا اور بے ساختہ بول اٹھا، اللہ بہت جانتا ہے کہ اپنے پیغام کو کس منزل پر رکھے گا۔ ناظرین، آپ نے متعدد بار اپنا سارا مال راہ خدا میں تقسیم کر دیا اور اپنے لیے کچھ بھی نہ بچایا تو کہنے والے نے عرض کیا کہ حضور
حضور آپ تو سب خرچ کر دیتے ہیں اور بے حساب عطا کرتے ہیں۔ فرمایا میں اپنے مال سے کچھ نہیں کرتا، خدا مجھے دیتا ہے، میں غرباء کو دیتا ہوں۔ خدا دینا بند کر دے گا تو میں بھی بند کر دوں گا، لیکن میں بند کر کے خدا کی عطا پر بے اعتمادی کا اظہار نہیں کر سکتا۔ آپ علیہ السلام کا دسترخوان ایک شہرت عام رکھتا تھا، یہاں تک کہ بعض اوقات حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے پاس سائل آتے تھے تو فرماتے تھے کہ سوکھی روٹی یہاں حاضر ہے، لیکن بہترین غذا حسن مجتبیٰ کے دسترخوان پر ملے گی۔ ناظرین، حاکم شام نے ایک مرتبہ مدینے میں اپنی سخاوت کا مظاہرہ کیا اور سارا مال تقسیم کر کے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو طلب کیا۔ آپ دربار میں گئے تو اتنا ہی مال طلب کر کے آپ کے حوالے کر دیا کہ آپ فرزند رسول ہیں، آپ کا حق سب سے زیادہ ہے۔ آپ نے مال کو دیکھ لیا اور چلنے لگے تو حاکم کے نوکر نے آپ کی جوتیاں سیدھی کر دیں۔ آپ نے سارا مال اسے عطا کر دیا اور یہ واضح کر دیا کہ میرے نزدیک مال کا اتنا ہی مرتبہ ہے۔ آپ کا فلسفہ زہد و قناعت اور تسلیم و رضا یہ تھا کہ جب آپ کے سامنے جناب ابوذر کا ذکر کیا گیا کہ وہ تواناگری پر ناداری کو اور صحت پر بیماری کو ترجیح دیا کرتے تھے تو آپ نے فرمایا خدا ان پر رحمت نازل کرے۔ اس سے بہتر یہ تھا کہ انسان قضاء و قدر الہی پر توکل کرے اور وہ جس حال میں رکھے اس کو پسند کرے۔ وہ اپنی رائے سے کوئی فیصلہ نہ کرے، اپنے فیصلوں کو اپنے مالک کے حوالے کر دینا کمال بندگی ہے۔ پیغمبر اسلام کے بعد مولا کائنات کی زندگی کے تقریباً 25 سال اس سکوت کے عالم میں گزرے کہ آپ نے امت مسلمہ کے مسائل بھی حل کیے، حکومتوں کو اسلامی قوانین کے مطابق مشورے بھی دیے، اپنے حق کا مسلسل اظہار بھی کیا، لیکن نہ حکومت کی ذمہ داریاں آپ کے سپرد کی گئیں اور نہ آپ نے اس سلسلے میں کوئی مسلح قدم اٹھایا۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے زیر سایہ بھی حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے کئی فضائل و کمالات کا خلاصہ ملتا ہے۔ قتل حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے موقع پر جب محاصرہ شدہ لوگوں کو پانی پلانے کا وقت آیا تو حضرت امام حسن علیہ السلام نے یہ سعادت حاصل کی۔ حضرت امام علی علیہ السلام کے دور خلافت میں آپ نے جنگ جمل اور صفین میں شرکت فرمائی اور بعض اوقات پرچم اسلام بھی تھاما۔ جنگ صفین کے سلسلے میں جب کوفہ کے حالات خراب ہوئے تو حضرت علی علیہ السلام نے آپ ہی کو حضرت عمار یاسر کے ہمراہ روانہ کیا کہ کوفہ کی فضا کو سازگار بنائیں، اور آپ نے ایک تقریر سے کوفہ کے حالات کا رخ تبدیل کر دیا اور تقریباً 9000 کا لشکر تیار کر لیا۔ عبادت خدا آپ کا شعار اور طرح امتیاز ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی علیہ السلام کے بعد ان سے بہتر عبادت گزار نہ کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ پیدا ہو سکتا ہے۔ ربیع الابرار کی روایت کے مطابق بوقت وضو آپ کے چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا تھا۔ حلیت الاولیاء اسد الغابہ اور تذکرہ کے مطابق آپ نے راہ خدا میں اپنا سارا مال بار بار تقسیم کر دیا۔ مستدرک اور سنن الکبریٰ کی روایت کے مطابق آپ نے 25 حج پیدل کیے جبکہ سواریاں آگے آگے چل رہی تھیں۔ حد یہ ہے کہ جب مسجد کوفہ میں امیر المومنین علیہ السلام کا سر اقدس شگافتہ ہو گیا اور آپ خون میں نہائے ہوئے مصلی عبادت پر بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو نماز پڑھانے کا حکم دیا، اور آپ نے ایسے سنگین حالات میں بھی خشوع و خضوع اور اخلاص قلب کے ساتھ نماز پڑھائی تھی کہ ذہن اقدس پر حالات کی سنگینی کا کوئی اثر نہ تھا۔ تاریخ کی نشاندہی کی بنیاد پر امام کی پوری زندگی میں مختلف اوقات میں صرف 9 ازواج کا پتہ چلتا ہے، جن کے اسماء ام فروہ، خولہ بنت منظور، ام بشیر ثقفیہ، رملہ، ام الحسن بن عمرو القیس، جادہ بنت اشد، ام اسحاق بنت طلحہ بن عبید اللہ تمیمی۔ ناظرین، لیکن بنی امیہ کے مورخین نے امام حسن کے کردار کو مجروح بنانے کے لیے افسانہ سازی کا ایک نیا سلسلہ شروع کیا اور امام حسن علیہ السلام کے خلاف تعداد ازواج کی داستان سازی کا مقابلہ شروع ہو گیا۔ ابن ابی الحدید علی بن عبداللہ المدائنی کے حوالے سے 70 ازواج کا پتہ لگایا اور نور الابصار میں 90 ازواج کا ذکر کیا۔ قوت القلوب میں یہ تعداد تقریباً 250 اور 300 تک پہنچا دی گئی اور اس طرح تاریخ اسلام کو خود ساختہ کر دیا گیا۔ یہ اور بات ہے کہ میزان الاعتدال ذہبی کے بقول مدائنی امام مسلم کی نظر میں ناقابل روایت ہے اور نام کے اعتبار سے اس نے 10 ازواج کا نام بتایا ہے۔ نور الابصار اور قوت القلوب کی روایات میں راوی کا بھی پتہ نہیں ہے کہ کس نے اس قدر شادیوں میں شرکت کی اور اس کا نکاح نامہ مرتب کر کے رکھا تاکہ صحیح تعداد محفوظ رہے اور کمی یا زیادتی نہ ہونے پائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی
अन्हो से मरवी है कि उन्होंने इमाम हसन को देख के फरमाया, मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके शिक्म मुबारक का बोसा देते हुए देखा है, लिहाजा आप पैरान बुलंद करें कि मैं शिक्म अक़दस को बोसा दे सकूं। इस रिवायत को अलामा हाकिम निशापुरी ने मुस्तदरक जिल्द 3 सफ़ा 168 पर नकल किया है और बुखारी और मुस्लिम की शरायत की बुनियाद पर सही भी करार दिया है। इसके अलावा अलामा तिबरानी, अबू बकर शाफी, खवारज़मी, मुहिब्बुद्दीन तबरी समेत मुतअद्दिद मुअर्रिखीन ने नकल किया है। ये इमाम हसन की जलालत व अज़मत और सरकार दो आलम की निगाह में उनकी महबूबियत की बेहतरीन दलील है। नाज़रीन, बनु उमय्या ने जब ये देख लिया कि तख्त व ताज पर कब्जा कर लेने के बाद भी वो मकसद हासिल नहीं हुआ जो उनकी निगाह में अहम तरीन मकसद था और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम उनके मज़मूम मकासद में हाल थे, तो उन्होंने आपकी जिंदगी के खात्मे का इरादा कर लिया। मुतअद्दिद बार आपको जहर दिया गया लेकिन कज़ा व क़दर ने बचा लिया, यहाँ तक कि मरवान के जरिए आपकी ज़ौजा जादा बिनते अशद के हाथों जहर दिलवाया गया और उसे 1 लाख दिरहम नकद के साथ इस वादे से नवाजा गया कि उसे ज़ौजियत यजीद से नवाजा जाएगा। चुनाचा इस जालिमा ने जहर दे दिया और आपके जिगर के 72 टुकड़े हो गए। लेकिन इसके बाद इस जालिमा का भी वही अंजाम हुआ जो दुनिया के हर जालिम का जल्द या बदेर हुआ करता है और उसे दरिया में फेंकवा दिया गया। जब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का जनाजा रोज़े रसूल की तरफ चला तो बनु उमय्या ने मज़ाहमत की और एक मरतबा फिर तारीख़ इस्लाम की एक मोतबर हस्ती मैदान में आ गई और फरमाया कि हसन का जनाजा पहलुए रसूल में दफन नहीं हो सकता। और इस इश्तियाल अंगेजी का असर ये हुआ कि बनी उमय्या ने जनाजे पर तीरंदाजी शुरू कर दी और बनी हाशिम इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के जनाजे को वापस लाकर जन्नतुल बकी में दफन करने पर मजबूर हो गए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने किसी तरह की मुज़ाहमत पसंद न की। नाज़रीन, रिवायात बताती हैं कि इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के जनाजे में कई तीर लगे थे। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। इस उम्मीद के साथ इजाज़त चाहेंगे कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई दिलचस्प और इल्म से भरपूर वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।